बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। इंतहाई अफसोसनाक ख़बरें मौसूल हो रही हैं मालाकन डिवीज़न से, मुख्तलिफ़ बाकी इलाक़ों से, और क्लाउड बर्स्ट की वजह से, बारिशें, शदीद बारिशों की वजह से शहादतें हुई हैं। लोगों की बड़ी तादाद जो है ये शहीद हुई है मुख्तलिफ़ वाक़यात में। अब जब ये वीडियो में रिकॉर्ड करवा रहा हूँ तो एक और अफसोसनाक ख़बर जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का जो सरकारी हेलीकॉप्टर है जो इमदादी सरगर्मियों के लिए जा रहा था बाजोड़, ये मोहम्मद के इलाके में गिरकर तबाह हो गया है। इसमें 2 पायलट समेत 5 अफराद की शहादत की तस्दीक की है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने, और बाकायदा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की तरफ से ये बयान जारी किया गया है कि इस अफसोसनाक हादसे के नतीजे में 2 पायलटों समेत अमले के 5 अफराद शहीद हुए हैं। सूबाई हुकूमत ने कल सोग का ऐलान किया है। हफ्ते के दिन खैबर पख्तूनख्वा में सोग का ऐलान खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से किया गया है। कौमी परचम सिरनगू रहेगा। हादसे की जगह पर इमदादी टीमें रवाना कर दी गई हैं और शुहदा की डेड बॉडीज़ को पूरे सरकारी एजाज़ के साथ सपुर्द खाक किया जाएगा। ये वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने बताया है, और उन्होंने ये भी कहा है कि शुहदा के अहल खाना के गम में हम बराबर के शरीक हैं। बाकी जो तफसीलात हैं वो भी मैंने आपके सामने आज की वीडियो में ये रखनी है। ये जो हेलीकॉप्टर है ये MI-17 हेलीकॉप्टर है। इससे पहले आपको याद होगा कि सवात में एक हादसा हुआ था। कोई 18 अफराद जिसमें एक ही ख़ानदान के 13-14 अफराद शामिल थे वो डूब गए थे, और फिर उसमें बड़ी तनकीद हुई थी कि जी सरकारी हेलीकॉप्टर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का हेलीकॉप्टर जो है वो हरकत में नहीं आ सका। इसी तरह 2 हेलीकॉप्टर रवाना किए गए। जो ये सूरत हाल रही बाजोड़ में सालार ज़ई के मकाम पर शदीद बारिशों की वजह से नुकसानात हुए हैं, और फिर बुनेर में बहुत ज़्यादा नुकसानात हुए हैं। ये 2 सरकारी हेलीकॉप्टर रवाना किए गए। ख़राब मौसम एक बड़ी वजह बताई गई है इस हादसे की, कि ये मोहम्मद में चनकी बांडा ये सोकई का इलाका है, यहाँ पर ये हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है और ये बहुत बड़ा हादसा जो है सामने आया है। ये जो मरने वालों की तादाद है, शहीद होने वालों की जो तादाद है ये 150 के लगभग बताई गई है, लेकिन ख़दशात ये हैं कि ये 200 से ऊपर ये तादाद हो सकती है, क्योंकि दर्जनों अफराद जो हैं ये लापता हैं। दर्जनों इलाके ऐसे हैं कि जिनका राब्ता मुनक़ते हो चुका है, वहाँ पे बिजली का निज़ाम दरहम बरहम हो चुका है, बिजली के बड़े बड़े खंभे गिर चुके हैं, और वहाँ पे कोई मवासलाती ज़रिया नहीं है। सड़कें बह चुकी हैं, पुल बह चुके हैं, और ना इंटरनेट की कोई सहूलत है, ना कोई टेलीफोन का कोई राब्ता है। वहाँ पे मकामी जो पुलिस स्टेशंस हैं उनका भी अपनी जो पेशावर में या अज़ला की सतह पर जो पुलिस के हुकाम होते हैं उनसे कोई राब्ता नहीं हो रहा। दिल खराश किस्म के मनाज़र सामने आ रहे हैं, वीडियोज़ की सूरत में, तस्वीर की सूरत में। बहुत सारे मनाज़िर जो हैं वो हम आपको दिखाने से कासिर हैं, ख़ुसूसन इस हेलीकॉप्टर क्रैश वाक़े के बाद जो मनाज़िर सामने आए हैं, जो वीडियोस सामने आ रही हैं वो इंतहाई दर्दनाक हैं, इंतहाई दिलखराश हैं। और जो वीडियोस सैलाब के बाद की सूरत हाल के बाद सामने आ रही हैं उनमें बाकायदा देखा जा रहा है कि मकानात का जो मलबा है या बड़ी बड़ी गाड़ियां जो हैं वो तिनकों की तरह पानी में बह रही हैं। बहुत सारे लोग बसे हुए हैं, वो इमदाद के मुंतज़िर हैं। यह कुदरती आफत है, इसमें किसी भी हुकूमत के ऊपर, किसी भी इदारे के ऊपर इल्ज़ाम नहीं धरा जा सकता कि जी उस इदारे ने ये नहीं किया, उस हुकूमत ने ये नहीं किया, ये हुकूमत ये नहीं कर सकी। ये कुदरती आफत है, और इसमें जिस बड़े पैमाने पर क्लाउड बर्स्ट हुआ है, जिस बड़े पैमाने पर शदीद बारिशें हुई हैं, बताया गया है कि ये मानसून का 7वां स्पेल है, और इसमें बहुत ज़्यादा नुकसान सवात में हुआ है। बुनेर से बहुत ज़्यादा तबाही की ख़बरें आ रही हैं। वहाँ पे इस वक्त तक जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है कोई 125 के लगभग हलाकतों की तादाद बताई गई है। इसी तरह बाजोड़ की तहसील सालार ज़ई से बताया गया है कि वहाँ पर जो है 20 से ज़्यादा अफराद जो हैं ये शहीद हुए हैं। तोरगर से, मानसेरा, कागान वैली से और शांगला बटग्राम से बहुत अफसोसनाक ख़बरें जो हैं ये मौसूल हो रही हैं। पीर बाबा का जो इलाका है बुनेर का, ये बहुत बुरी तरह मुतासिर हुआ है, और मसाजिद में बाकायदा ऐलानात किए जा रहे हैं। जिन मसाजिद में
ابھی بجلی کا یا بیٹری والا سسٹم جو ہے وہ بچا ہے، کیونکہ بہت ساری مساجد کے حوالے سے بھی کہا گیا ہے کہ وہ شہید ہو چکی ہیں، بہت سارے دینی مدارس جو ہیں اس میں متاثر ہوئے ہیں۔ جو علاقے نسبتاً محفوظ ہیں وہاں پہ سرکاری جو عمارتیں ہیں، جو سکولز ہیں، تعلیمی ادارے ہیں، ان عمارتوں کو خالی کرا لیا گیا ہے اور وہاں پہ متاثرین کو رکھا جا سکتا ہے۔ اور کچھ ایسے علاقوں سے جہاں پہ عمارتیں جو ہیں وہ خطرناک ہیں، وہاں کے لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ جی آپ اپنے گھروں سے نکل جائیں، کیونکہ بہت سارے واقعات ایسے بھی ہوئے ہیں کہ مکانات کی چھتیں گری ہیں، وہاں بھی جانی نقصان ہوا ہے، پانی گھروں میں داخل ہوا ہے، لوگ جو ہیں انتہائی سخت مشکل صورتحال سے دوچار ہیں۔ یہ جو شہید ہونے والے افراد ہیں ان میں بڑی تعداد مردوں کی ہے، ان میں تقریباً 25 سے 30 کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ یہ خواتین ہیں، 15 سے 20 بچوں کے حوالے سے اعداد و شمار سامنے آ رہے ہیں کہ یہ سیلابی پانی کی نظر ہو چکے ہیں۔ ایک ہنگامی قسم کی صورتحال ہے اور خیبر پختونخوا حکومت اور اس کے تمام ادارے اس وقت فعال ہیں۔ ریسکیو 1112 بھی پوری طرح سرگرم ہے، اس میں جو غیر سرکاری جو فلاحی ادارے ہیں وہ بھی سرگرم ہو گئے ہیں، خصوصاً خدمت فاؤنڈیشن جیسی تنظیمیں، عیدی فاؤنڈیشن جیسی تنظیمیں وہاں پر زخمیوں کو یا لاشوں کو وہاں سے نکالنے میں، امدادی سرگرمیوں میں، اور جو پسے ہوئے افراد ہیں ان کو نکالنے میں بھی سرگرم ہیں۔ یہ اعداد و شمار کوئی 2500 افراد کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ ان کو مختلف آپریشنز میں ریسکیو کیا گیا ہے، ان کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات یہ بتا رہا ہے کہ 21 اگست تک یہ سلسلہ جو ہے یہ جاری رہے گا، اور یہ شدید بارشوں کا سلسلہ جو ہے یہ خصوصاً ان بالائی علاقوں میں، مالاکنڈ ڈویژن کے یہ جو علاقے ہیں، سیاحوں سے کہا گیا ہے کہ سوات ہو، مانسیرہ ہو، ناران کاغان، کالام، مالم جبہ، یہ سارے علاقے جو ہیں یہ اب سیاحت کے لیے محفوظ نہیں ہیں عارضی طور پر، چونکہ ایک ہنگامی قسم کی صورتحال ہے۔ اگر کوئی آپ کا یہ پلان ہے کہ آپ ان علاقوں میں سیاحت کے لیے جائیں، سیر و تفریح کے لیے جائیں، تو بالکل مت جائیے گا، کیونکہ اس وقت وہاں پہ رابطہ پل جو ہیں وہ بہہ چکے ہیں پانی میں، رابطہ سڑکیں نہیں ہیں، مشکل صورتحال ہے۔ اور اس میں صرف یہ کہنا کہ جی خیبر پختونخوا حکومت کی ذمہ داری ہے، اس میں جو قومی سطح پر NDMA کا ادارہ ہے اس کی بھی ذمہ داری بنتی ہے، وفاقی حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے، اور اس میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اب وفاقی حکومت اپنا کیا کردار ادا کرتی ہے، کیونکہ بتایا گیا ہے وفاقی حکومت کی طرف سے کہ NDMA کو پوری طرح فعال کر دیا گیا ہے۔ فوری طور پر اس امر کی ضرورت ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف پشاور پہنچیں، یہاں پر وہ ہنگامی اجلاس منعقد کریں، اور جہاں جہاں پہ کوئی کمزوری ہے، کوئی خامی ہے، کوئی چیز کم ہے خیبر پختونخوا حکومت کے پاس، کیونکہ صرف یہ کہنا کہ جی خیبر پختونخوا حکومت کے جو ہیلی کاپٹرز ہیں انہوں نے اڑان بھرنی ہے اور انہوں نے وہاں پہ جانا ہے اور لوگوں کو ریسکیو کرنا ہے یا وہاں پہ امدادی سامان پہنچانا ہے، یہ بالکل انصاف نہیں ہے۔ NDMA کے اپنے ہیلی کاپٹرز کہاں ہیں، مختلف جو ہمارے عسکری اداروں کے ہیلی کاپٹرز ہیں وہ کدھر ہیں، وفاقی اداروں کے جو ہیلی کاپٹرز ہیں ان کو بھی آنا چاہیے۔ یہ وقت سیاست کا نہیں ہے، یہ وقت سیاسی دکانداری کا نہیں ہے، یہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ کا وقت نہیں ہے۔ قوم پہ ایک برا وقت ہے، اور قوم کا لفظ جب ہم استعمال کرتے ہیں تو قوم کسی ایک مخصوص صوبے سے تعلق نہیں رکھتی۔ خیبر پختونخوا کے کسی بھی مقام کے اوپر ایسی قدرتی آفت ہو تو پورا پاکستان اس کا درد محسوس کرتا ہے، اس کا درد محسوس کرنا چاہیے۔ کچھ مزید اپڈیٹس اگر اس حوالے سے ہوں گی تو میں ضرور آپ تک فوری طور پر پہنچانے کی کوشش کروں گا، لیکن اس وقت ایک ہنگامی صورتحال ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، کیونکہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے موسمیاتی جو تبدیلی ہے اس کے اثرات ہم پاکستان میں بہت زیادہ دیکھ رہے ہیں، اور یہ بالائی علاقے جو ہیں ایسا نہیں ہے کہ یہ پہلی دفعہ ان علاقوں میں اس طرح کی صورتحال ہوئی ہے۔ ہم نے ہمیشہ حادثے کے بعد دیکھا ہے کہ ادارے ہمارے ایکٹیو ہو جاتے ہیں، فعال ہو جاتے ہیں۔ ایک لانگ ٹرم ہم نے پالیسی بنانی ہے، اور یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے پہلے سے کسی قدرتی آفت، کسی بڑے حادثے کے لیے ہم نے کس قدر تیاری کر رکھی ہے۔ اگر انہی حادثات سے ہم سبق حاصل کریں اور مستقبل کے لیے ہم اپنی افرادی قوت بھی بڑھائیں، اپنی جو اس حوالے سے جو انتظامی مشینری ہے اس کو بھی فعال بنائیں، جہاں جہاں پہ جس قسم کی مشینری کی ضرورت ہے، جہاں جہاں پہ جو خامیاں ہیں، جو کمزوریاں ہیں، ان کو بھی دور کریں، تو پھر بہت سارے ایسے قدرتی حادثات میں، قدرتی آفات میں ہم کم از کم انسانی جانوں کا جو بہت زیادہ ضیاع ہے
اس کو کم سے کم ہم کر سکتے ہیں۔ بہرحال قدرت کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، قدرتی آفت کا مقابلہ جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا، اس میں انسان بے بسی کا ہی اظہار کر سکتا ہے، اور لیکن اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم عطا کی ہے انسان کو، اور اس عقل کو استعمال کرتے ہوئے کس طریقے سے انسانیت کو بچایا جا سکتا ہے، اس حوالے سے ضرور سوچنے کی ضرورت ہے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، اور اسی طرح کی اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے نہ صرف سبسکرائب کیجئے بلکہ بیل آئیکن بھی دبائیے تاکہ جو بھی نئی ویڈیو ہو وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ۔